میں آئے روز تشدد کے ریپ کیسز، چائلڈ ابیوز کے کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا اور ایسے انیشیٹو کی خیبر پختونخوا میں ضرورت تھی. تو 3 مہینے کے لاک ڈاؤن پیریڈ کو کافی اچھے سے یوٹیلائز کرنے کے بعد جو ہے یہ اپلیکیشن ہم نے لانچ کیا, اور لانچ ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ اس میں کیسز رجسٹر ہونا بھی شروع ہو گئے ہیں. اس اپلیکیشن کی ضرورت تب پیش آئی جب ویمن پروٹیکشن ونگ کا آغاز ہم نے اگلے لاسٹ ایئر ہی لے لیا تھا, لیکن وہ تب ہم فیسیلٹی فون کالز کے تھرو اور ای میل کے تھرو دے رہے تھے. تب ہمارا عورتوں کا کہنا یہی تھا کہ جب ہم اپنا کیس رپورٹ کرنے کے لیے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ جاتے ہیں تو وہاں پہ ہم اپنے مسائل کو مردوں کے سامنے بیان کرتے ہیں, جس سے ہم کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے اور ہماری آئیڈینٹی بھی محفوظ نہیں ہوتی. اس اپلیکیشن سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان کی آئیڈینٹی ہمارے آرگنائزیشن کے ساتھ محفوظ ہو جاتی ہے اور ان کا کیس ایک آرگنائزیشن آگے پرسو کرتا ہے. اس اپلیکیشن میں اگر کوئی کیس رجسٹر ہوتا ہے تو ہماری پوری ایک خاص ٹیم اس میں موجود ہے, جس میں اس اپلیکیشن کو ڈیل کرتے ہیں, وکیل ہے, سائیکالوجسٹ ہیں, اور اس کیس کی نوعیت جانتے ہیں کہ کس نوعیت کا کیس ہے, پھر آگے اسی کے مطابق ہم ایکشن لیتے ہیں.